बोल एंटरटेनमेंट के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। बहुत सारी अहादीस फ़ज़ाइल दुरूद में मिलती हैं। एक बड़ी ही प्यारी खूबसूरत हदीस भी है, ईमान अफरोज़ वाक़या भी है। अल्लाह पाक ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कैसे कैसे कमालात से नवाजा, वो भी सीखने को इस वाक़े से मिलता है कि एक बार नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक जगह जा रहे थे कि रास्ते में एक शिकारी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब से गुजरा और उसने एक हिरनी का शिकार किया था। वो हिरनी भी उस शिकारी के साथ थी। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब उस हिरनी ने दीदार किया, अल्लाह पाक ने उस हिरनी को बोलने की कुव्वत अता फरमा दी और वो हिरनी इंसानी ज़बान में नबी पाक की बारगाह में अर्ज़ करती है कि हुजूर, इस शिकारी ने मुझे पकड़ लिया है, मेरे 2 छोटे बच्चे हैं, दूध के लिए वो इस वक्त परेशान होंगे। हुजूर, मुझे कुछ देर के लिए इस शिकारी से इजाज़त दिलवा दीजिए, मैं अपने बच्चों को दूध पिलाकर वापस आ जाऊंगी। अब ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह पाक ने नबी पाक को कैसे कैसे कमाल दिया कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस हिरनी की गुफ्तगू को भी समझ भी रहे हैं, समाअत भी फरमा रहे हैं। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिसका मजमून है कि अगर तुम दूध पिलाकर वापस ना आई तो फिर? तो उसने कहा, हुजूर, अगर मैं वापस ना आऊं, मुझ पर ऐसी लानत हो जैसी उस शख्स पर लानत होती है कि जो नमाज पढ़े और उसके बाद दुआ ना मांगे। कहा, हुजूर, मैं वापस ना आऊं तो मुझ पर ऐसी लानत हो जैसी उस शख्स पर होती है जो आपका नाम सुने और दुरूद पाक ना पढ़े। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस शिकारी से फरमाया कि इसको जाने दो, ये वापस आ जाएगी। ना आई तो कौन जमानत देगा? शिकारी कहता है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं इसकी ज़मानत देता हूँ, ये वापस आएगी। ऐसा कभी होता नहीं कि जानवर पकड़ लिया जाए, छोड़ दें, फिर आकर सरेंडर करे, अपनी गिरफ्तारी खुद दे दे। नहीं जनाब, वो हिरनी जाती है और थोड़ी देर बाद ये मंजर देखने को मिलता है कि वो हिरनी वापस भी आ रही है। अल्लाह अकबर। अब ये जो खूबसूरत वाक़या हुआ तो जिब्रील अमीन तशरीफ लाए। का हुजूर, रब आपको सलाम इरशाद फरमाता है और फरमाता है, जिस तरह ये हिरनी अपने बच्चों से प्यार करती है, आपका रब आपकी उम्मत पर उससे ज्यादा मेहरबान है। और हुजूर, जिस तरह ये हिरनी वापस आई है, अल्लाह करीम आपकी उम्मत आप पर लौटा देगा। आपको आपकी उम्मत गोया सिपुर्द कर दी जाएगी। माँ माँ होती है, चाहे वो जानवर की माँ ही क्यों ना हो। उसने ये नहीं कहा कि हुजूर मुझे छुड़वा दीजिए, मेरे बच्चे भूखे हैं, प्यासे हैं, मुझे थोड़ी देर की रियायत चाहिए, मैं जाकर दूध पिलाकर आ जाऊं। अल्लाह अकबर। आज हमारी माँ भी, हमारे वालिद भी अपनी ख्वाहिशात, अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी मुश्किलों को पीछे रखते हैं और बच्चों को सहूलतें मुहैया करते हैं। अल्लाह करे कि बच्चे, औलाद ये कदर करने वाली बने और उनकी स्ट्रगल्स और उनकी उन कुर्बानियों को रिकग्नाइज करे, पहचाने और फिर उनका अदब करे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक ने अपने हबीब को कैसा बनाया है, याद रखिएगा। नबी पाक पर ईमान लाए बगैर कोई मुसलमान नहीं हो सकता। सारी जिंदगी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े, अल्लाह की इबादत करे, सजदे करे, नमाजें पढ़े, लेकिन नबी पाक की रिसालत की गवाही न दे तो ये सब बेकार है, वो बंदा काफिर ही रहेगा। अल्लाह अकबर। नबी पाक का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कैसा बुलंद किया कि जिक्र मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिफ़अत पर ये उमूर भी दलालत करते हैं कि आपका जिक्र ज़मीन पर भी है और आसमानों पर भी है। आपका जिक्र इंसान भी करते हैं, फरिश्ते भी करते हैं, दीगर मखलूकात भी करती हैं। आपका जिक्र पत्थरों ने भी किया और दरख्तों ने भी किया। दुनिया के हर कोने में आपका जिक्र करने वाले मौजूद हैं। सुभान अल्लाह। सैयदी आला हजरत क्या खूब लिखते हैं ना, फर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, अर्श पे तुरफा धूमधाम,
کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے. ہر طرف میرے آقا کا چرچا بلند ہو رہا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک عرش و کرسی پر لکھا ہوا ہے, سدرۃ المنتہا, اور جنتی درختوں کے پتوں پر نقش ہے, جنت کے محلات پر کندہ ہے. تمام انبیاء اور رسول آپ کا ذکر کرتے رہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے کا اپنی اپنی امت سے وعدہ لیتے رہے. ہر آسمانی کتاب میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر موجود ہے. سمانح نگاری میں سب سے زیادہ کتابیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پر لکھی گئیں. بیان فضائل میں سب سے زیادہ کتابیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل کے متعلق تحریر کی گئیں. نظم کی صورت میں دنیا میں سب سے زیادہ کلام, سب سے زیادہ نعتیں سبحان اللہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں لکھی گئیں. سب سے زیادہ زبانوں میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہی کا ذکر ملتا ہے. جبھی تو سیدی اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں, اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور. اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور, تو مجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. اللہ کریم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی غلامی عطا فرمائے. تو معلوم کیا ہوا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے بغیر ایمان کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا ہے. اچھا, ایک تو ایمان لائے بغیر ایمان کمپلیٹ نہیں ہوتا. ایمان لے آیا کوئی شخص, لیکن اب وہ چاہتا ہے میں پرفیکٹ مومن بن جاؤں, بہترین مسلمان بن جاؤں, کامل مومن. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس کی بھی کنڈیشنز بتاتے ہیں. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. سب سے زیادہ محبت کرنی ہے, سب سے زیادہ اگر عقیدت رکھنی ہے تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے رکھنی. یہ ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے. کامل مومن ہونے کی کنڈیشن ہی یہ ہے, سب سے زیادہ. اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا, اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان, وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا مرتبہ اس قدر عرفہ و اعلیٰ ہے کہ ان سے محبت کرنی ہے اور سب سے زیادہ کرنی ہے. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, میں آج آپ کو ایک نئی جہت کی طرف لے جانا چاہ رہا ہوں کہ نبی پاک سے محبت کرنی ہے تو سب سے زیادہ کرنی ہے. لیکن سوال یہ جناب, محبت تو ہوتی نہیں ہے, محبت تو ہو جاتی ہے. ڈیلیبریٹلی جانتے بوجھتے کسی سے محبت نہیں کی جا سکتی. میں چاہوں کہ میں کسی سے محبت کروں تو نہیں ہوگی, محبت خود ہی ہوتی ہے. بہت عرصے تک بھائی بھائی گھر میں ساتھ رہتے ہیں, دوست ہوتے ہیں, ملتے رہتے ہیں, کاروبار چل رہا ہوتا ہے, محبت نہیں ہوتی. سالوں کا ساتھ ہے, محبت نہیں ہوتی. اور کسی سے چند منٹ کی ملاقات ہوتی ہے, وہ دل میں اتر جاتا ہے. محبت تو ہوتی ہے, کی نہیں جا سکتی. تو سوال یہ ہے, لاجیکلی کوشچن ہے کہ شریعت یہ کہتی ہے کہ محبت کرنی ہے نبی پاک سے سب سے زیادہ, لیکن جناب سب سے زیادہ کرنے کے لیے یہ تو کی نہیں جا سکتی نا, خود ہی ہوتی ہے. تو اب آئیے ان ریزنز کو تلاش کرتے ہیں کہ وہ کون سی وجوہات ہیں کہ جس سے انسان کو محبت ہو جاتی ہے. علماء نے 3 وجوہات لکھی, غور سے سنیے گا. کہ جب بندہ حسین ہوتا ہے نا, خوبصورت, اس سے پیار ہو جاتا ہے. عموماً خوبصورت آدمی, خوبصورت شخصیت اچھی لگتی ہے. تو محبت کی, پیار کی ایک وجہ کیا ہوتی ہے کہ خوبصورت ہو. اچھا خوبصورت نہیں ہے ٹھیک ہے, لیکن ہے بڑا با کمال, اسپیشل, ایکسٹرا آرڈنری, بندے کو اس سے بھی محبت ہو جاتی ہے. ایسے لوگ دیکھے ہوں گے آپ نے, سنتے بھی ہم, چہرہ کالا کلوٹا مگر جناب وہ اس کی آواز بہت اچھی ہوتی ہے, گلوکار ہوتا ہے, لوگ اس کے دیوانے ہو جاتے ہیں. پتہ نہیں فٹ بالر ہوتا ہے, کرکٹر ہوتا ہے, عجیب عجیب اس کے کمالات ہوتے ہیں, لوگ اس کے پیچھے لاکھوں کروڑوں لوگ دیوانے ہو جاتے ہیں. دکھنے میں اچھا نہیں ہے مگر کوئی کمال ہے اس کے اندر, لوگوں سے وہ ہٹ کر ہے, اسپیشل ہے. تو اٹ مینس دیر از سیکنڈ ریزن. دوسری وجہ یہ ہے کہ بندے کو محبت اس لیے ہوتی ہے کہ بڑا با کمال ہے. اچھا با کمال بھی نہیں ہے, خوبصورت بھی نہیں ہے, ایک تیسرا ریزن بھی ہوتا ہے, تیسری وجہ بھی ہوتی ہے محبت کی, اور وہ یہ ہے کہ وہ بڑا احسان کرنے والا ہے, کیئر کرنے والا ہے, خیال کرنے والا ہے.
بندے کو اپنے ماں باپ سے کیوں محبت ہوتی ہے؟ ساری زندگی ہمارا خیال رکھا ہے، ہماری مصیبتیں ہماری مشکلیں انہوں نے آسان کی. تو اب یہ بات آج آپ نے یاد کر لینی ہے کہ کسی سے محبت ہونے کی 3 وجوہات ہیں. یا وہ حسین ہوتا ہے، یا با کمال ہوتا ہے، یا بڑا خیال رکھنے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب آئیے دیکھتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سب سے زیادہ محبت کرنی ہے تو ان تینوں ایسپیکٹس میں، ان تینوں وجوہات میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کیسی ہے. اب پہلی مثال لیتے ہیں خوبصورت کی. چلو جناب، خوبصورت سے ہی پیار کرنا ہے تو بتاؤ کائنات میں میرے آقا سے زیادہ حسین کون آیا ہے؟ ساری دنیا میں سب سے زیادہ حسین بنایا رب نے حضرت یوسف علیہ السلام کو، مگر جب اس کے بعد میرے آقا تشریف لاتے ہیں دنیا میں، اللہ اکبر، پھر کیا ہوا؟ حضرت حسن رضا خان صاحب لکھتے ہیں نا، ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا. آقا ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا. کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا. اللہ اکبر، ایسا حسین رب نے اپنے حبیب کو بنایا کہ لوگ دیکھتے تھے، دیدار کرتے تھے اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے تھے کہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. ایسا نورانی چہرہ، پوچھو صحابہ کرام سے، جب دیدار کرتے تھے تو آقا پر سب کچھ قربان کرنے کو جی چاہتا. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اتنے سارے معجزات ملے نا، اتنے سارے کمالات ملے، وہ نہ بھی ملتے پھر بھی نبی پاک کا چہرہ مبارک ایسا تھا، آپ کا حسن ایسا تھا کہ وہی نبوت کی دلیل کے لیے کافی تھا. جو دیکھتا تھا نبی پاک پر دیوانہ ہو جاتا. چلو جناب، پھر آتے ہیں اپنے بیان کے موضوع کی طرف. عشق ہوتا ہے 3 وجوہات کی بنا پر، حسین سے پیار ہوتا ہے. چلو ایک اور بات بھی کر لوں، دنیا کے کسی سب سے زیادہ حسین آدمی کو ڈھونڈ لو، ہے دنیا کی سب سے حسین پرسنالٹی کو ڈھونڈ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، بڑا حسین، اس سے زیادہ کوئی نہیں، موسٹ بیوٹیفل پرسنالٹی ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے جناب، مان لیا اس کو. بتاؤ اس کا پسینہ کیسا ہے؟ جیسا بھی حسین ہو پسینے میں بدبو ہوتی ہے. میں اور آپ عطر کیوں لگاتے ہیں، باڈی اسپرے کیوں کرتے ہیں؟ کسی کو میرے پسینے کی بدبو نہ لگ جائے. میرے آقا کا پسینہ وہ ہے جو گلیاں مہکا دیتا ہے. آئے ہائے، میرے اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، امبر زمین، ابیر ہوا، مشک تر غبار. اللہ اکبر، آقا جس گلی سے گزر جاتے فرماتے ہوا جو ہے امبر زمین ہو جاتی تھی، ہوا ابیر ہو جاتی تھی، غبار مشک ہو جاتا تھا. امبر زمین، ابیر ہوا، مشک تر غبار، ادنا سے یہ شناخت تیری راہ گزر کی ہے. کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، بو پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے. آقا کی خوشبو سے نبی پاک کو تلاش کرتے. وہ واقعہ تو یاد ہوگا نا، نبی پاک کی بارگاہ میں صحابی آئے، عرض کرتے حضور بچی کی شادی ہے، عطر درکار ہے. نبی پاک نے پیسے نہیں دیے کہ جاؤ جا کر خوشبو خرید لو. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے، آپ نے فرمایا کل آنا، ایک کھلے ہوئے منہ والی شیشی لانا، ساتھ لکڑی کا ٹکڑا لانا. وہ صحابی دوسرے دن آتے ہیں، کھلے منہ والی شیشی لاتے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ہاتھوں پر بڑا پسینہ آیا کرتا حاضری دینے کے لیے. نبی پاک نے اپنے ہاتھوں سے پسینہ اتارنا شروع کیا، اسی صحابی کے سامنے شیشی بھرنا شروع کی. صحابی بھی کمال کے ہیں، کہتے نہیں حضور بچی کی شادی، مانگنے عطر آیا ہوں، دے آپ پسینہ رہے ہیں. صحابی بھی پسینہ لے کے خوشی خوشی چلے گئے. بیٹی بھی کیسی، آج کی دلہن فرمائش لسٹ ختم نہیں ہوتی. بیٹی کو جا کر کہا ہوگا، اے بیٹی نبی پاک کے پاس گیا تھا، عطر مانگنے گیا تھا، آقا نے اپنا پسینہ تیرے لیے بھجوایا ہے. کیسی سعادت مند بیٹی. دلہن نے وہ عطر لگانا، وہ کونین کا سب سے خوبصورت عطر لگانا شروع کیا. جانتے ہو کیا ہوا؟ میں اور آپ عطر لگائیں تو تھوڑے قریب کے لوگوں کو خوشبو آتی ہے، بلکہ عطر کی دکان پر جاتے ہیں تو کہتے ہیں ایسا عطر دینا ذرا دور تک جائے، لانگ لاسٹنگ ہو. اللہ اکبر، اللہ کے حبیب کے پسینے کو اس دلہن نے لگانا شروع کیا. حدیث پاک کے الفاظ ہیں، عربی کے الفاظ بیان کر رہا ہوں. وہ گھر مدینہ منورہ میں بیت المطیبین کے نام سے مشہور ہو گیا. پورے گھر کی خوشبو مدینے میں پھیلنے لگ گئی. اللہ اکبر، ہے ایسا کوئی حسین دنیا میں تو بتاؤ جس کا پسینہ ایسا ہو. ارے دنیا کے سب سے خوبصورت آدمی کو لے آؤ، بتاؤ اس کو تھوک کیسا ہے. تھوک سے تو سب کو گھن آتی ہے نا، سیلوا. تھوک کسی کے سامنے بندہ نکالتا بھی نہیں، عجیب سا لگتا ہے، برا لگتا ہے، معیوب لگتا ہے. آؤ میں بتاتا ہوں میرے آقا کا لعاب دہن کیسا تھا. حسین سے محبت کرنی ہے
آقا अलैहिस्सलाम के पास मदीने के अतराफ से लोग आते, कहते हुजूर कुआं खोदा है। हमारे यहाँ भी कभी कभी बोरिंग करते हैं ना, खारा पानी निकला है, कहते बंद करो यार, इसको कौन पिएगा, दूसरी बोरिंग करो, दूसरा कुआं खोदो। मदीने वाले ऐसा नहीं करते थे, कुआं खोदते खारा पानी निकलता ना, अल्लाह के हबीब के पास आ जाते, कहते हुजूर पानी खारा है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम या तो कुएं पर खुद जाते या कुल्ली कर कर यानी अपना लुआब पानी में मिलाकर देते, सहाबा उस कुएं में डालते, पानी मीठा हो जाया करता। तो अगर किसी हसीन से मोहब्बत करनी है तो मेरे आका जैसा हसीन इस दुनिया पे कोई आया ही नहीं है। आला हज़रत लिखते हैं ना, खाम आए कुदरत का हुस्ने दस्तकारी वाह वाह, क्या ही तस्वीर अपने प्यारे की संवारी वाह वाह। अब ये हुस्न सुनकर क्या कैफियत बननी चाहिए कि दिल में शौक़े दीदारे मुस्तफ़ा बढ़ना चाहिए। साहबा कितने खुशनसीब थे जो सुबह शाम ये जलवा देखते थे। हमें भी दुआएं करनी चाहिए, हमें भी कसरत से दुरूद पढ़ना चाहिए। आज भी जलवे आम है, याद रखना, आंख वाला तेरे जौबन का तमाशा देखे, दीदाए कोर को क्या आए नजर क्या देखे। आज भी जलवे आम है, बस मांगने वाला तड़प होनी चाहिए। दुआ किया करो, रात नबी पाक की याद में सोया करो, दुरूद पढ़ते पढ़ते बावुजू सोया करो, और इस नीयत से सोया करो कि ऐ काश कभी ऐसा भी हो ख्वाब में मेरे, हूं जिसकी गुलामी में वो आका नजर आए। मगर गौर करें ना, आंखें भी तो इस काबिल चाहिए। यही आंखें फिल्में देखें, यही आंखें ड्रामे देखें, बेहया औरतें देखें, और उसके बाद इन्हीं आंखों से नबी पाक का दीदार करें। कैसे करेंगे? आंखों को पाक रखना, दिल को पाक रखना। अगर दिल में नबी पाक के जलवे चाहिए ना, तो दिल साफ होना चाहिए। घर में मेहमान आता है तो घर साफ करते हो ना। अगर आका को दिल में मेहमान बनाना है, रहें उनके जलवे बसे उनके जलवे, मेरा दिल बने यादगारे मदीना। अगर ये दिल ऐसा बनाना है ना, तो फिर दिल को साफ भी तो करना होगा ना, आंखें पाक भी तो रखनी होंगी। ऐसे अमाल करो कि नबी पाक तुम्हारे घर में तशरीफ ले आए, तुम्हारे ख्वाब में जलवागर हो जाए। अब आते हैं दूसरा रीजन। लोग कहते हैं यार हसीन ना भी हो ना, पाक कमाल हो तो प्यार हो जाता है, स्पेशल हो तो प्यार हो जाता है। बताओ दुनिया में मेरे आका से ज्यादा बाकमाल कौन आया है? नबी पाक के कमाल ही तो बयान कर रहा हूं इतनी देर से कि आका को रब ने कैसा बाकमाल बनाया। दुनिया में बड़े बड़े बाकमाल लोग आए होंगे, मगर ऐसा कोई नहीं आया जो जमीन पर खड़े होकर इशारा करे तो चांद दो टुकड़े कर दे। ऐसा कोई नहीं आया जो दुआ फरमाए तो सूरज वापस पलटा दे। अल्लाह अकबर, आका हाथ उठाते तो बारिश हो जाती, इशारा फरमाते तो बादल कट जाता। नबी ये पाक लकड़ी उठाकर सहाबी को देते तो तलवार बन जाती। सुनो, रात का वक्त है, दो सहाबा आका अलैहिस्सलाम के कदमों में हाजिर हैं। सहाबी कहते हैं हुजूर अंधेरा हो गया है, घर जाना है, रोशनी का इंतजाम नहीं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक लकड़ी पकड़ा दी, डंडी पकड़ाई, दोनों सहाबी नबी पाक के घर से बाहर निकले। वो टॉर्च की तरह रोशन हो गई, उसकी लाइट आना शुरू हो गई। दोनों सहाबा चलते गए चलते गए चलते गए। अब एक रास्ता ऐसा आया कि एक सहाबी का घर दाईं तरफ, एक का बाईं तरफ, दोनों एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं। डंडी लेकर कौन जाएगा? एक टॉर्च ले जाएगा, दूसरा अंधेरे में जाएगा, रास्ता कैसे कटेगा? सहाबा का अकीदा देखो, कहते आका ने इसको हाथ लगाया है, दूसरी लकड़ी उठाई, उस लकड़ी से टच की, वो भी रोशनी देना शुरू हो गई। लोग कहते नबी ये पाक का नूर है कि नहीं? अरे मेरे आका जिसे हाथ लगा दे वो नूर बन जाता है, क्योंकि आला हजरत फरमाते हैं तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। मेरे रजा से पूछो, आला हजरत कहते हैं चांद सूरज जो महक रहे हैं ना, चमक रहे हैं, ये ऐसे नहीं चमक रहे। फरमाते ये जो महरो माँ पे है, इतलाक आता नूर का, आका भीख तेरे नाम की है, इस्तिआरा नूर का। आप देखें पहली रात का जो चांद होता है, जिसको क्रिसेंट कहते हैं, माहे नौ कहते हैं, ठीक है, कितना प्यारा लगता है। आला हजरत ने भी वो चांद देखा होगा। बरेली के ताजदार से इश्क रसूल करना सीखो, क्या कमाल की शख्सियत है। सुने सुने जरा, अब पहले दिन का चांद जो है ना, वो प्याले की तरह लगता है ना, कशकोल की तरह लगता है। आला हजरत फरमाते हैं चांद महीना शुरू हो गया है, पहली तारीख को आपको मुझे भी तनख्वाह मिलती है ना, जो लोग काम वाम करते हैं। आला हजरत कहते हैं चांद महीना शुरू हो गया है, ऐसा कर अपना कशकोल ला और नबी पाक से पूरे महीने की खैरात ले जा। सुनो शेर सुनो, लिखते हैं भीख ले सरकार से,
لا جلد کاسا نور کا، اے چاند بھیک لے سرکار سے، لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا، پورے مہینے کی خیرات لے جا۔ اللہ اکبر، نبی پاک کیسے با کمال ہیں۔ نبی پاک نے جوبن میں اپنی لائف میں بہت سارے کمالات عطا فرمائے، چاند کو 2 ٹکڑے کیا، ٹھیک ہے وہ میرے آقا کی جوانی کا دور تھا، آؤ میں نبی پاک کا جوبن، میرے آقا کی شان جھولے میں کیا تھی بیان کرتا ہوں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک کے چچا ہیں، کہتے حضور بعد میں ایمان لائے، کہتے حضور میں ایمان تو بعد میں لایا، مگر آپ کی طرف سے مجھے اسلام کی خاموش دعوت جو ہے نا وہ آپ کے بچپن میں ہی مل گئی تھی۔ جب آپ جھولے میں تھے نا تو میں نے دیکھا کہ آپ جھولے میں جس طرف اشارہ فرماتے تھے چاند ادھر چلا جاتا تھا۔ اللہ اکبر، نبی پاک جھولے میں ہیں، جدھر اشارہ فرمائیں فرماتے چاند ادھر چلا جاتا۔ اللہ اکبر۔ اب ذرا بڑی لطیف سی بات، باریک سی بات، نبی پاک نے اپنے چچا سے یہ نہ فرمایا کہ چاچا مجھے یاد نہیں آپ نے کیا دیکھا جھولے میں، سنو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ۔ نبی پاک فرماتے تھے کہ جی ہاں چاچا، میں چاند سے باتیں کیا کرتا تھا، وہ مجھے رونے سے منع کیا کرتا تھا۔ جب چاند عرش کے نیچے سجدہ کرتا تو میں اس کی آواز سنتا تھا۔ ارے بتاؤ تو صحیح، جھولے میں سماعت مصطفیٰ کا عالم یہ ہے جو چاند کے سجدے کی آواز سن لے۔ بریلی کے تاجدار جبھی تو لکھتے ہیں نا، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ پہلے میں نے بیان کیا تھا کہ ایمان کی تکمیل کے لیے، کمپلیشن آف ایمان کے لیے لازم ہے کہ نبی پاک سے سب سے زیادہ محبت کی جائے، اور پھر میں نے آپ کو لاجیکلی بھی پروف کیا کہ اگر محبت سب سے زیادہ کرنی ہے تو جناب محبت ہوتی نہیں، ہو جاتی ہے۔ تو کیوں ہوتی ہے بھائی؟ ان 3 چیزوں کی وجہ سے ہوتی ہے، اور وہ تینوں چیزوں میں میرے آقا جیسا کوئی نہیں، ان کا کوئی جواب نہیں، ان کی کوئی مثال نہیں۔ تو سبحان اللہ، تو پھر کیوں نہ سب سے زیادہ نبی پاک سے محبت کی جائے۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔